جی ایچ ایم سی کی جانب سے شہر کے مختلف علاقوں میں فیڈ دا نیڈ پروگرام کا انعقاد عمل میں آیا. اس موقع پر گاندھی اسپتال کے احاطے میں جی ایچ ایم سی میئر بی رام موہن، ماحولیاتی ماہر و این جی ٹی کی رکن المترا پٹیل نے کھانے کے پیکٹس کی تقسیم عمل میں لائی. కొంచెం